अस्सलाम पाकिस्तान खास तौर पर शहरी सिंह के इमाम, आइए सुनिए आपके बारे में लंदन में एक बैठे कायदे तरीक क्या बोलते हैं। तुम सब मेरे गद्दार हो। मैं भले ही पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करूं, रो से पैसे खाऊं, पाकिस्तान की कमर में खंजर घोंपूं, मुझे करने दो, मगर तुम लोग मेरे साथ गद्दारी नहीं करना। अगर तुम लोग मेरे साथ गद्दारी करोगे तो मैं तुम सबको गद्दार बोलूंगा। कुछ याद आया आपको? ऐसी आवाज़ें बोली जाती हैं, ऐसे जुमले कसे जाते हैं, और इसी तरह के टिकटॉक पे प्रोग्राम आते हैं, मैसेजेस आते हैं, और उसके बाद गाली ब्रिगेड उन तमाम लोगों को जिन्होंने पाकिस्तान के साथ वफा परस्ती की, पाकिस्तान में वफा की और ऐसे सिस्टम को, ऐसे आदमी के खिलाफ बगावत की, उनको गद्दार कहना शुरू कर देते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि वो पाकिस्तानी शहरी हैं। अच्छा, इस वक्त बहुत सारे ट्रेंड चलाए जा रहे हैं अमेरिका में बैठ के, जिनका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक ही नहीं है, जो पाकिस्तान पे लानत भेज के छोड़ के जा चुके हैं, और वो मिसगाइड कर रहे होते ग्राउंड पे लोगों को। मैं लोगों को ये बात बताता चलूँ कि मुझे आज तक इस बात की समझ में नहीं आई कि जब मुशर्रफ के दौर में अल्ताफ़ हुसैन की आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी, तो उसके बावजूद अल्ताफ़ हुसैन को रॉ के साथ ताल्लुकात बना के रखने की क्या ज़रूरत थी। ये तारिक मीर साहब ने अपने बयान में पुलिस को वॉलंटरी बेसिस पे बताया है कि 2010 तक भाई जनाब पैसे ले रहे थे। अनवर मरहूम ने बात बताई है, जैसे मैं कुछ दिन पहले कह चुका हूँ, मरहूम सलीम शहजाद भी मुझे बात बता के जा चुके हैं, मेरे गवाह है इस बात के। तो मुझे एक बात की समझ में नहीं आती कि आज जब इनको माइनस कर दिया जाता है, क्योंकि इसलिए कि मुझसे गद्दारी कर रहे हैं, मुल्क के खिलाफ गद्दारी की वफा कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, पाकिस्तान को गालियाँ दे रहे हैं, बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ गद्दारी करने वाले तो गद्दार हैं, उनके खिलाफ बगावत करने वाले तो गद्दार हैं, मगर उनको वो पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के पासपोर्ट पे पाकिस्तान के अंदर आज भी रहते हैं, वो उसको गद्दार मानने को तैयार नहीं है। अच्छा, अब आर्ग्यूमेंट क्या देते हैं? आर्ग्यूमेंट ये देते हैं कि जी इमरान खान ने भी स्टेटमेंट दिया था, फलां ने भी स्टेटमेंट दिया था, धमाके ने भी स्टेटमेंट दिया, चकज़ई ने स्टेटमेंट दिया था, नवाज शरीफ ने स्टेटमेंट दिया था, जरदारी ने स्टेटमेंट दिया था। भाई दिए होंगे, मगर क्या उन्होंने कोई आपके पास सबूत है कि उन्होंने जाकर रॉ के साथ हाथ मिला के पाकिस्तान की जड़ें काटना शुरू कर दी? आपके पास तो सबूत है। आप तो उछल उछल के अपना जो है वो अर्नब गोस्वामी के प्रोग्रामों में आ रहे थे, इंडियन टीवी पे आ रहे थे, उनसे नेशनलिटी मांग रहे थे, मोदी से भीख मांग रहे थे कि वो आपको नेशनलिटी दे दे। ये काम इमरान ने तो नहीं किया, ये काम चकज़ई ने तो नहीं किया, ये काम क्या कहते हैं नवाज शरीफ ने तो नहीं किया, मरियम ने तो नहीं किया, और जिन्होंने ये काम किए वो या तो 6 फीट ज़मीन के नीचे हैं या कहीं और हैं। तो आपने तो ये काम किए ना, और आपकी इन्हीं हरकतों की वजह से रोज़ मुहाजिर लड़के कराची से उठा लिए जाते थे। क्यों नहीं उठाए जाए? क्योंकि कोई भी मुल्क अपने अंदर वो लोगों को जो कि मुल्क के साथ गद्दारी कर रहा है उसको बर्दाश्त नहीं करेगा। कोई भी मुल्क हो, आप जिस मुल्क में रहते हैं वो भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, ख़त्म कर देंगे, काट के फेंक देंगे। आप गद्दार कह रहे हो, और किस बात के खिलाफ गद्दारी? ये बगावत क्यों की गई? ये बगावत इस बात पे की गई कि पहले आप 18वीं तरमीम साइन करवा लेते हो, फिर आप लोकल बॉडीज़ का बिल पास करवा लेते हो, फिर आप जो है कहते हो जी मैंने सूटकेस या ब्रीफ केस वापस कर दिया था। अरे उससे 200 गुना ज़्यादा ब्रीफ केस सूटकेस आप रहमान मलिक से ले लेते हो। आप औरतों के सामने बैठ के नंगी नंगी बातें कर रहे होते हो, आप अपने कारकुनों को गालियाँ पिटवा रहे होते हो, आप उनके अपने कारकुनों को मरवा रहे होते हो। उसके बाद आप कहते हो कि मुझे कुछ कहा ना जाए। भाई आपने शहर को बर्बाद कर दिया। आप हमेशा से सिंधु देश के लिए काम कर रहे थे, आप कभी भी माजिर कॉज के लिए काम नहीं कर रहे थे। ये जो आज आप अपने आप को वतनी सिंधी कहते हो, इसीलिए कहते हो कि आप हमेशा से सिंधु देश के लिए काम कर रहे थे। 18वीं तरमीम करवाने का मकसद माँ सिवाय इसके कि सिंधु देश बनवा दिया जाए, आपका क्या मकसद था? मुझे कोई एक फ़ायदा बता दें जो 18वीं तरमीम से हमें हासिल हुआ, सिवाय इसके कि आप और आपके हवारी जो है वो अरबपति करोड़पति बन गए।
آپ دیکھ لیں سامنے نکل کے آ گیا کہ آپ کے پاس اربوں ڈالر کی اربوں روپے کی پراپرٹیاں نکل رہی ہیں. یہ تو صرف وہ پراپرٹیاں یو کے اندر ہیں. ہم یو ایس کی پراپرٹیوں کی بھی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم یو اے کی پراپرٹیوں کی بات نہیں کر رہے ہیں. پاکستان میں کتنی پوری پراپرٹیوں کی لسٹ جو ہے فاروق صاحب دکھا چکا ہوا ہے. آپ سب کچھ کرنے کے بعد اس کے بعد آپ کہو کہ آپ کے سارے غلط کاموں غلط فیصلوں کو انڈورس کیا جائے. جو آدمی آپ کو صحیح بات بتانے کی کوشش کرے, چاہے وہ عظیم طارق شہید ہوں, چاہے وہ اسم طارق شہید ہوں, چاہے وہ عمران فاروق شہید ہوں, آپ سب کو راستے سے کٹوا دو. 25,000 مہاجروں کو آپس کی لڑائی میں ختم کرا دو. نہیں, یہ کس طرح کی وہ ہے؟ آپ دونوں غدار کہہ رہے ہو, آپ خود غدار ہو, اور آپ کے ساتھ جو کھڑے وہ سب غدار ہیں. مجھے پتہ ہے اس ویلاگ کے بعد طوفان بدتمیزی مچے گا, مگر ان کے ساتھ وہی ہوگا جو آج سے پہلے ہوا ہے. آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ لوگ جتنے بھی ہیں جو سن رہے ہیں بات, آپ لوگ صرف پاکستان کو تباہ کرنا چاہتے ہو, پاکستان کو برباد کرنا چاہتے ہو, اور صرف اس لیے برباد کرنا چاہتے ہو کہ پاکستان ٹوٹے گا خدا نہ خواستہ ہماری ڈیڈ باڈیز کے اوپر, تو آپ کو حصے ملیں گے, آپ کو جائیدادیں ملیں گی, آپ کو بکرے ملیں گے. آپ کو کیوں وہاں رکھا ہوا ہے, ہمیں پتہ کیوں رکھا ہوا ہے, پاکستان توڑنے کے لیے رکھا ہوا ہے. ایسا انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا. اور جب آپ کے خلاف آواز اٹھائی جائے تو آپ ہمیں غدار کہہ دو, اور شرم آنی چاہیے. میں لعنت بھیجتا ہوں ان لوگوں کی شکلوں پہ, وہ اپنے باپ کی اولاد نہیں ہے, وہ اپنے باپ کے تخم سے پیدا نہیں ہوئے ہیں, کہ جو ایک ملک کے غدار کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور اگزامپل دیتے ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے جا کے ملک کے دشمنوں کے ساتھ ہاتھ ملا کے پاکستان کی کمر پہ اور آپ کی کمر پہ خنجر گھونپنا نہیں شروع کیا گیا. یہ غلط مفروضہ ہے. آپ دیکھ لیں کہ جس آدمی نے بھی پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے, چاہے وہ کے پی کے میں ہو, چاہے وہ بلوچستان میں ہو, چاہے وہ سندھ میں ہو, اس کو لقمہ اجل آپ کے اداروں نے یا اللہ تعالیٰ کی توسط سے بنا دیا. آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ باقی جگہوں پہ کچھ نہیں ہو رہا؟ کیا پورے پاکستان میں ہماری فوج جنگ نہیں لڑ رہی؟ کیا وہ ایسے لوگوں کو جو ملک کے خلاف کام کر رہے ہیں ان کو راستے سے نہیں ہٹا رہی؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ آپ کے ساتھ کوئی یونیک ہو؟ یہ کس طرح کا مظلومیت کا جھوٹا پلندہ آپ نے اپنے اوپر بنایا ہوا ہے؟ شرم آنی چاہیے, شرم آنی چاہیے. 70 72 74 سال کی عمر ہو چکی ہے الطاف حسین تمہاری, کمر میں تم نے اتنے بڑے گھنٹے جیسے اپنے پاؤں لٹکائے ہوئے ہیں. تمہیں شرم آنی چاہیے کہ تم کبھی پاک فوج کو گالیاں دیتے ہو, کبھی اس کی مذاق اڑاتے ہو, دشمنوں کے ساتھ بیٹھ کے اس کی ہزیمت کرتے ہو, اور اس کے بعد ایکسپیکٹ کرتے ہو کہ پاک فوج تمہیں ریلیف دے. تم بےغیرت آدمی کس منہ سے آرمی چیف کو لیٹر لکھ رہے ہو؟ تم بےغیرت آدمی کس منہ سے تم نے جنرل باجوہ کو میسج کیا ہوا ہے؟ کس بےغیرت آدمی, کس طرح سے تم کس طرح کے سوچ کے آدمی ہو؟ تم پاگل ہو. ایک دن تم کچھ کہتے ہو, ایک دن تم کچھ کہتے ہو. تمہاری انہی حرکتوں کی وجہ سے, اسی بکواس کی وجہ سے, اسی گدھا گیری کی وجہ سے سینکڑوں مہاجر لڑکے قتل کر دیے گئے, سینکڑوں مہاجر لڑکے غائب کر دیے گئے, سینکڑوں مہاجروں کو آج بھی لاپتہ کیے ہوئے. میں اپنا منہ نہیں کھولتا, مجھے پتہ ہے وہ کیوں غائب کیے گئے, تمہاری حرکتوں کی وجہ سے. اور جب کسی لڑکے کو شہید کر دیا جاتا تھا تم وہاں بیٹھ کے جان بوجھ کے یہ کام کرواتے تھے تاکہ تمہاری دکان چلتی رہے. تمہارا کوئی اپنا, تمہاری جو رابطہ کمیٹی لیفٹ رائٹ بیٹھی ہوئی ہے بغیرتوں کا ٹولہ, انہوں نے کون سے اپنے کوئی بھائی بہن لوز کیا ہے؟ یہ ان غریب بچوں سے, ان غریب ماؤں سے پوچھو جن کے بچے, ان کے بھائی بچے آج تک ان کو ملے نہیں ہیں. تمہیں کس بات کا احساس ہے؟ تم لوٹ مار کے اتنے سالوں سے ایک جھوٹی افواہ پہ بغیرتوں کی طرح, ڈرپوکوں کی طرح پاکستان چھوڑ کے بھاگ گئے. اور جو لوگ گراؤنڈ پہ کھڑے ہو کے پاکستان کے اندر رہتے ہوئے مہاجروں کے جانیں بچا رہے ہیں, ان کو دوبارہ اپنی ٹانگوں پہ کھڑا کر رہے ہیں, ان کو دوبارہ سیاست میں ان کر رہے ہیں, تم جیسے بغیرت آدمی کی وجہ سے لفظ مہاجر گالی بن گیا تھا پاکستان کے اندر. آج 5-6 سال کی کاوشوں کے بعد مہاجر کلچرل ڈے ہوا, کسی نے نہیں روکا, کسی نے نہیں شرمایا, کسی انہوں نے جن نے بھی مہاجر کلچرل ڈے کی مخالفت کی ہے وہ مہاجر قوم کے دشمن ہیں. سب نے ساتھ دیا, دوسری پارٹیوں نے بھی ساتھ دیا. تم نے تو لفظ کو گالی بنا دیا تھا بغیرت آدمی, اور تم آج ہمیں غدار کہہ رہے ہو. تم خود غدار ہو, تمہارے ساتھ جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ سب غدار ہیں, اور غدار سے آگے بھی اپنے باپ کے نطفے کے نہیں ہے. تمہارا شوق ہے نا یہ لفظ لینے کا, اپنے نطفے کے نہیں ہو, نطفے کے نہیں ہو. تم اپنے باپ کے نطفے کے نہیں ہو, تمہاری رابطہ کمیٹی اپنے باپ کے نطفے کی نہیں ہے. تمہارے وہ لوگ جو تمہاری اس چیز میں, اس عمل میں تمہارا ساتھ دے رہے ہیں, وہ سب اپنے باپ کے نطفے کے نہیں ہیں. وہ سب شاید تمہارے نطفے کے ہیں, یا پتہ نہیں کسی ایسے نطفے کے ہیں جس کا پتہ کوئی نہیں ہے, وہ پتہ نہیں کس کا نطفہ ہوگا. ایسی تمہیں شرم آنی چاہیے. تم نے قوم کو گمراہ کیا ہے. میں لعنت بھیجتا ہوں تم جیسے لوگوں پر, اور لعنت بھیجتا ہوں پاکستان کے دشمنوں پہ, اور لعنت بھیجتا ہوں مہاجروں کے دشمنوں پہ. جی مہاجر, پاکستان زندہ باد.